साथ मैं हूं नदीम हुसैन। आज एनसीओसी के इजलास के बाद इसके सरबराह असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसके नतीजे में ये बात वाज़ेह होती हुई दिखाई दे रही है कि पाकिस्तान में कारोबार ज़िंदगी जो है वो मामूल के मुताबिक होने जा रहा है। और ज़ाहिर है कि वो तमाम शोबाजात जिनको बंद रखा गया था और जिनका बराह रास्त ताल्लुक़ जो है ख़ास तौर पर हमारे दिहाड़ीदार तबके से था, वो अब खुलने जा रहे हैं। कारोबार भी अब उस सतह पे वापस जा रहा है जहां पर कोरोना आने से पहले था, औकात कार के हवाले से। इसी तरीके से दीगर शोबाजात जो हैं, सियाहत को खोला जा रहा है, शादी हॉल्स को खोला जा रहा है, खेल के जो शोबाजात हैं उनको खोला जा रहा है। सिर्फ उन चीज़ों पे पाबंदी है जहाँ पे जिस्मानी दूरी जो है वो मुमकिन ना हो। अब इस सूरत हाल के नतीजे में कारोबार ज़िंदगी जो है वो मामूल पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। यकीनन पाकिस्तान की ताजर बरादरी, पाकिस्तान के सनतकार जो हैं वो खुश होंगे कि अब उनको अपनी सनतें जितना वक्त चलाना चाहें और जिस स्पीड पर चलाना चाहें, जिस पैमाने पर चलाना चाहें, उसका मौका मिल रहा है। और ज़ाहिर है ये वो सूरत हाल थी जो कोरोना आने से कबल थी। ये एक सिलसिला जो है यकीनन पाकिस्तान की जो मईशत है उसके अंदर एक ताज़ा हवा का झोंका जो है वो यकीनन साबित होगा। और हम जिन बेरोज़गारी के ख़दशात का इजहार कर रहे हैं उस हवाले से मुकम्मल तौर पर तो नहीं, लेकिन किसी कदर काबू पाने में भी मदद मिल सकती है। लेकिन कोरोना के बाद मईशत की सूरत हाल और कोरोना से पहले की मईशत की सूरत हाल जो है कोई ज़्यादा अतल पथल नहीं हुआ है। सूरत हाल जो है वो जूं की तूं है। ज़ाहिर है सनतकारों के अपने मसाइल हैं, तजारती तबके के अपने मसाइल हैं, जो रॉ मटीरियल्स हैं, जो इसमें बिजली और गैस बुनियादी अंसर है, उसका महंगा होना भी जो है वो एक किरदार अदा करता है। तो ये सारी सूरत हाल जो है इसने पाकिस्तान में एक ऐसी सूरत हाल पैदा की जिसके अंदर हर शोबा ज़िंदगी जो है वो मुतासिर हुआ, जो पाकिस्तान की ग्रोथ के अंदर अपना किरदार अदा करता था। ज़ाहिर है वो सर्विसेज सेक्टर हो, वो ज़राअत का शोबा हो, वो सनत का शोबा हो, तमाम शोबाजात जो हैं वो कोरोना से पहले ही ज़वाल का और इन्हतात का शिकार थे। कोरोना आने के बाद ज़रा उसकी ताकत में इजाफ़ा हुआ और मामलात जो हैं वो दिखाई ये दिए और इस बात का अंदेशा ज़ाहिर किया जाने लगा कि शायद ज़्यादा बिगड़ ना जाएं। लेकिन पाकिस्तान की मईशत जो है वो इस वक्त कर्जा जात की मईशत है। और ज़ाहिर है कि वसाइल पैदा करने के हवाले से आपके पास दो ही तरीक़ाकार होते हैं। एक ये कि आप अपनी बरामदात को बढ़ाएं और दूसरा ये कि आपके यहाँ बराह रास्त सरमायाकारी जो है उसके अंदर इजाफ़ा हो, ख़ास तौर पर बैरूनी सरमायाकारी का। और तीसरी चीज़ जो है जो पाकिस्तान की बहुत मदद करती आ रही है वो तरसीलात ज़र हैं। दो जो शोबे हैं, जो हमारी बरामदात हैं और जो हमारी बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी है, उसमें कोई तब्दीली नहीं है। बरामदात अपनी जगह पे हैं, बैरूनी सरमायाकारी जो है वो भी दिगर गूँ है। अब ऐसी सूरत हाल के अंदर आप मईशत जो है वो कर्ज़ों पर नहीं चलेगी तो किस चीज़ पर चलेगी। ज़ाहिर है अंदरूनी कर्जाजात जो हैं वो तशवीशनाक हद तक जो है वो बढ़ चुके हैं और डॉलर के ऊपर एक दबाव है और उसके नतीजे में डॉलर जो है वो अब 169 के करीब जो है वो ट्रेड कर रहा है और रुपये की कदर जो है वो बहुत बुरे तरीके से मुतासिर हो रही है। अब इस सूरत हाल में क्या किया जा सकता है, क्या माहिर इक़्तिसादियात कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत जो है उसकी बहाली जो है वो किस तरीके से मुमकिन है, और जो इस वक्त तर्ज़ अमल है, जो इस वक्त पॉलिसी साजी है, क्या वो दुरुस्त सिमत में है। ये है वो सूरत हाल जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इशफाक साहब, मुमताज़ माहिर इक़्तिसादियात हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं ज़ुबैर मोतीवाला साहब, मुमताज़ सनतकार हैं। डॉक्टर इशफाक साहब ये फरमाइएगा कि ज़ाहिर है एनसीओसी का इजलास हुआ, आप समझते हैं कि ये हवा का झोंका है कि तमाम सेक्टर्स जो हैं वो अब खुलने जा रहे हैं और ज़रा एक पाकिस्तान की मईशत में भी एक हलचल पैदा होगी। ट्रांसपोर्ट का शोबा भी खुल रहा है, सियाहत का शोबा भी खुल रहा है, दुकानों के औकात कार, सनतों के औकात कार कोरोना से पहले की सतह पर चले गए हैं,
टूरिज़म और सियाहत जो है वो भी खुलने जा रहा है, होटल इंडस्ट्री भी खुलने जा रही है, रेस्टोरेंट्स भी खुलने जा रहे हैं, तो इससे कुछ फ़र्क पड़ेगा? देखें, ये बड़ा हौसला अफजा चीज़ है और मैं समझता हूं कि ये खुशाइंद भी है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए। चीज़ें खुल रही हैं। हम भी देख रहे हैं कि जो नंबर ऑफ केसेस हैं गो के थोड़ा बढ़ना शुरू हो गया है। अगर मैं कहूं कि आज से 2 दिन पहले ये 330 के करीब था, तो आज कोई 700 हो गया है। थोड़ा ये बढ़ गया है उस लिहाज से, लेकिन जहां 6000, 5000, 4000 रोज के केसेस हो रहे थे, अब 600-700 पे आ गए हैं। तो मुझे जो थोड़ा सा डर लग रहा है कि ये ईद में जो लोगों ने कुर्बानियां वगैरह की हैं, जानवर खरीदे हैं जाकर और मार्केट में जो फिरते रहे हैं, तो इसकी वजह से ये 300 से बढ़कर अब ये कोई ये दोबारा ये 600-700 की तरफ आ रहा है। लेकिन अभी भी काफी कंट्रोल है और नजर आ रहा है कि चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। मार्केट खुलेंगी, ठीक है, कारोबार जिंदगी नॉर्मल की तरफ आएगा तो पाकिस्तान की मईशत को थोड़ी बेहतर भी होगी। लेकिन मुझे ये भी है कि थोड़ा बहुत एक सर्ज आएगा इसमें कंपेयर टू जो हम अभी आज से 1 हफ्ता पहले जो देख रहे थे। बड़ा डिक्लाइनिंग ट्रेंड था नंबर ऑफ न्यू केसेस का, अब थोड़ा सा अपवर्ड ट्रेंड है। और ये मुझे लगता है कि ये इसी की वजह से है जो कुर्बानी वगैरह में लोगों ने जानवरों की जो खरीदारी की है और उसमें जो गवर्नमेंट के बताए हुए SOPs थे उस पर ठीक से अमल नहीं किया है। मैं डॉक्टर साहब आता हूँ जुबैर मोतीवाला साहब, ये फरमाइएगा कि आप लोग खुश होंगे, सनतें, कारोबार सब कुछ जो है वो शुरू होने जा रहा है, जाहिर है कि बाज़ार जो हैं आबाद होंगे तो उसका ट्रिकल डाउन इम्पैक्ट भी आएगा, आपकी पैदावार भी बढ़ेगी, आपकी अशिया भी जो हैं वो बिकेंगी, तो इससे कोई आपको फ़र्क पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है? देखिए, बहुत खुशाइन है। सबसे पहली बात तो ये है कि वबा जो है पाकिस्तान में अपनी जो है ना अपना राह निकाल रही है, बाहर जा रही है और नजर आ रहा है। डॉक्टर साहब ने कहा वो जाहिर है 300 से 700 तो हुए, लेकिन नंबर ऑफ डेथ्स बड़े कम हुए हैं, 15, 20, 21, 22, 25 हैं। ये बड़ी खुशाइन बात है। हम तो यानी सनतकार बरादरी हो, बिजनेसमैन हो, सारे बड़े खुश हैं। लेकिन इसमें एक बात जरूर देखनी पड़ेगी कि ये जो 3 महीने, 4 महीने या 5 महीने गुजरे हैं, इसमें बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने अपनी कैपिटल को ख़त्म कर दिया है और खा गए। जो छोटे दुकानदार हैं, जो छोटे कारखानदार हैं, उनके लिए ये जो है ना ये बहुत बड़ा, ये जब स्टार्ट भी होगा तो मुझे बड़ा खदशा है इस बात का। और अल्लाह ना करे, लेकिन बहुत सारे में जो दिखता है कि 25 से 30% लोग जो हैं वो वापस शायद स्टार्ट न कर सकें। लेकिन इंशाअल्लाह ताला अब जैसे रेस्टोरेंट्स हैं उसके मैंने कईयों को जानता हूँ जिनके जो है उनके पास वापसी की गुंजाइश नजर नहीं आती। तो ये बड़ा एक भारी नुकसान हमको चुकाना पड़ेगा। लेकिन हमको ये बहुत खुशाइन है, इंशाअल्लाह ताला खुशहाली आएगी, दुकानें भी खुलेंगी, रेस्टोरेंट्स भी खुलेंगे, मिलें भी अपनी पूरी कैपेसिटी पे चलेंगी। लेकिन ये सारी बात हम कर रहे हैं इंडिजीनियस की, डोमेस्टिक मार्केट की बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब मुझसे अग्री करेंगे कि ये जो वबा है ये यूएस में और यूरोपियन यूनियन में इतनी कम नहीं हुई। हमारे जो बायर्स हैं, सबसे बड़ा बायर हमारा यूरोपियन यूनियन है, इसके बाद हमारा यूनाइटेड स्टेट्स है जो ट्रेडिंग पार्टनर है। वहां जो है ना ये इसमें कमी नहीं हुई। जुबैर मोतीवाला साहब, मैं जरा वो बैनुल अक़वामी सतह पर और उस पर आता हूँ। इसमें डॉक्टर इशफाक साहब जरा पहले ये थोड़ी सी इस चीज़ के हवाले से बात कर लें जो जुबैर मोतीवाला साहब ने बात की है और जो वो फिगर कोट कर रहे हैं तकरीबन 25 से 30% का, कि वो शायद स्टार्ट ही ना कर पाएँ। ये एक बड़ा नंबर है। इसके असरात आप क्या देखते हैं कि हमारे ओवरऑल सिचुएशन पे क्या पड़ेंगे? देखिए, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान में ये कैफियत नहीं है, ये बातें अमेरिका में भी हो रही हैं, ये बातें यूरोप के बहुत सारे मुल्कों में हो रही हैं कि बहुत सारे जो छोटे बिजनेसेस थे ना वो शायद अब वापस ना आ सकें, उनको इतना नुकसान हो चुका है कि वो वापस ना आ सकें। तो इसमें पाकिस्तान को मैं तो यही कहूँगा, हुकूमत वक्त को, कि इन लोगों का हाथ थामे थोड़ा, और इनसे इनके जो भी एसोसिएशन है, अगर ये होटल की हम बातें कर रहे हैं तो कोई होटल वालों का भी एसोसिएशन होगा, उनके साथ बातचीत करें कि भाई कितने ऐसे लोग हैं आपके
جو واپس آنے میں اب ان کو مشکلات ہو رہا ہے، تو ان کا ہاتھ تھامیں، ان کو کچھ لون پرووائڈ کریں، بے شک 0 ریٹڈ پہ لون دیں، اور ان سے کہیں کہ جی آپ فلاں پیریڈ تک جو ہے آپ اس کو اپنے ہوٹل کو فنکشنل کر دیں، ہم آپ کو مانیٹر بھی کر رہے ہوں گے۔ ایسا نہ ہونے کہ وہ 0 ریٹڈ پیسہ لے کے کہیں جا کے سیونگ اسکیم میں نہ ڈال دیں جا کے پیسے۔ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے، تو اس لیے کہ ان کے ایسوسیشن کو پھر ذمہ دار بنایا جائے کہ آپ کے ریوائول جو ایسے ہوٹل وغیرہ ہیں جو رجسٹرڈ تھے، لسٹڈ تھے، اور اب وہ کاروبار نہیں کر پا رہے ہیں، کھول نہیں سک رہے ہیں، کیپٹل ان کے وائپ آؤٹ ہو گئے ہیں، تو ہم آپ کا ہاتھ تھامتے ہیں، آپ کو دیتے ہیں، آپ فلاں پیریڈ تک اپنے کاروبار کو واپس اسی سطح پہ لے آئیں۔ تو یہ ایک طریقہ ہو سکتا ہے۔ میں آتا ہوں ڈاکٹر صاحب، جی ڈاکٹر صاحب میں آتا ہوں اس طریقے کے حوالے سے۔ اب اس میں زبیر موتی والا صاحب جو بات کر رہے ہیں ڈاکٹر اشفاق صاحب، یہ چھوٹے کاروبار کے لیے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے حکومت جو ہے اس کے پاس اس وقت تھوڑی فسکل سپیس بھی ہے، کوئی بہت بڑا سرمایہ نہیں درکار ہوگا کہ اگر یہ 25-30% لوگ جو ہیں ان کو اتنی مالی معاونت فراہم کر دی جائے کہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکیں، تو جس ہم بے روزگاری کی بات کر رہے ہیں، جس ہم کلوئر کی بات کر رہے ہیں، اس میں ایک بہتری کی سچویشن جو ہے وہ رونما ہو سکتی ہے۔ دیکھیں جس طرح سے سیلری پیکج دیا نا اسٹیٹ بینک نے 3% کے اوپر، اور ڈاکٹر اشفاق صاحب سے میں بالکل اگری کرتا ہوں، اس سیلری پیکج کا بھی مس یوز ہوا اور ہائر انٹرسٹ ریٹ کی لوگوں نے سواپ کر دیا اور یہ لون اٹھایا اور اس کے بعد وہ کر دیا۔ لیکن یہ دیکھیں کالی بھیڑیں سب جگہ ہوتی ہیں، ہم کو تو یہ دیکھنا ہے، گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ دیکھنا ہے کہ میجورٹی کو یہ مدد ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ میں ٹوٹلی اگری کرتا ہوں ان سے کہ جو ہے نا ان کو گورنمنٹ کو آگے آنا چاہیے، کیونکہ یہ جو چھوٹے لوگ جب بے روزگار ہوں گے اور ان کی کیپٹل بالکل ختم ہو جائے گی تو یہ کیا کریں گے۔ میں کئیوں کو جانتے ہیں جو ہمارے پاس لوگ آتے ہیں اور جاتے ہیں جن کے پاس ایکچولی کھانے کو نہیں تھا، جن کی اپنی دکان تھی بند پڑی ہے اور ان کے پاس کھانے کو پیسہ نہیں ہے، وہ ایسے بھی لوگ اس وقت ہوئے ہیں جن کو ہم جانتے ہیں، جن کو ہم دیکھا ہے ہم نے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں نا، دیکھیں سروائیول جو ہے وہ تو ایک انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ کہیں نہ کہیں سے کوئی کچھ کر کے کر لے گا، لیکن یہ جو لوگ جو مارے جائیں گے یہ بڑے ضروری ایلیمنٹ ہے اپنی سول سوسائٹی کے، کیونکہ انہی سے جب یہ چھوٹے چھوٹے لوگ ہوتے ہیں یہی آخر میں بڑے ہوتے ہیں اور بڑے جگہ پر پہنچتے ہیں۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ان لوگوں کو ہاتھ پکڑیں جو ہم سمجھتے ہیں، اور ان کی ایسوسیشنز کے تھرو بالکل ٹھیک بات ہے کہ ان کی نمبرنگ ہونی چاہیے، ان کے ساتھ وہ کون ہیں، کس طرح سے ان کا پروفائل کیا ہے، ان کا ماضی کیا ہے، لیکن ایک بات بالکل صاف ہے کہ ان کی مدد کرنی ہمیں ضروری ہے، ورنہ ایک بہت بڑا ویکیوم کریٹ ہوگا ہمارے یہاں، اور اس ویکیوم کے کریٹ ہونے سے میں اس کو تو بہت سارے اینگل سے دیکھتا ہوں۔ یہ جو علاقے جن سے یہ بلونگ کرتے ہیں، جہاں یہ ان کی کاروبار ہیں، اور ان کی ٹاؤن لے لیں آپ، لالو کھیت کا اندرونی علاقہ لے لیں، کراچی کی اگر بات میں کرتا ہوں تو ہم سارے علاقوں کو جانتے ہیں، وہاں لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہو رہی ہے اور آگے اور بڑھ جائے گی۔ تو یہ جو ہے نا، یہ اس کو فوری طور کے اوپر اس کا حل کرنا صرف کھولنا کافی نہیں ہے، ہمیں گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کی آگے اس کی جو اس کی سد باب کرنا ہے، جو جینوئنلی جو لوگ کیپٹل کو کھا گئے ہیں، ختم کر دیا انہوں نے، ان کے لیے بہت ضروری ہوگی کہ گورنمنٹ جو ہے نا اس بات کے لیے آگے آئے اور یہ کام کرے۔ اچھا ڈاکٹر اشفاق صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایک اور پہلو بھی ہے جو ظاہر ہے اس سے وابستہ ہے، آپ ان چیزوں کو بڑے قریب سے دیکھتے رہے ہیں، اس وقت عام آدمی بہت پریشان ہے، ظاہر ہے قوت استطاعت نہ رہنے کے برابر ہو گئی ہے، بے روزگاری اپنی جگہ پہ اوپر ہے، یہ جو مہنگائی میں اتنا سرج ہے، اتنا اضافہ ہے، ڈاکٹر صاحب اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کیا وہ عوامل ہیں جن کی وجہ سے یہ مہنگائی جو ہے یہ قابو میں نہیں آ رہی ہے؟ دیکھیں یہاں پر میں آپ تھوڑا سا مجھے ٹائم دیں گے، میں بہت ساری چیزیں بتانا چاہتا ہوں یہاں پر، اور اسی پروگرام کے ذریعے سے شاید حکومت وقت تک یہ بات پہنچے۔ اس سے پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں لیکن کوئی عمل درآمد شاید میں دیکھ نہیں رہا ہوں، لیکن مجھے ریپیٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ دیکھیں سب سے پہلے there is no economic justification for rise in prices, particularly food items. کوئی اکنامک جسٹیفیکیشن نہیں ہے، یہ ایک سیزن صرف چیزیں ہوتی ہیں، آلو پیاز کی ٹماٹر کی یہ بقرعید کی وجہ سے زیادہ ایکسس ڈیمانڈ ہو جاتا ہے تو یہ چیزیں بڑھ جاتی ہیں، یہ کہیں اور آ جائے گا کراپ، یہ ٹھیک ہو جائے گا صورتحال۔
لیکن جو پرابلم ہے چینی اور آٹے کا جو پرابلم ہے، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے اس وقت قیمتوں کے بڑھنے کا. صرف کس لیے بڑھ رہی ہے؟ ریٹ آف دی اسٹیٹ کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے. میں ریپیٹ کرتا ہوں، ریٹ آف دی اسٹیٹ کمزور ہو گیا ہے. میں جس ٹریڈ میں ہوں، جس بزنس میں ہوں، مجھے معلوم ہے کہ اگر میں اپنی قیمت کو آج میں 100 روپے ہے، میں 150 روپے چارج کرنا چاہتا ہوں، کوئی حکومت کا وقت جو ہے، حکومت کا وقت آ کے مجھ سے پوچھ نہیں سکتا کہ آپ نے کیوں بڑھایا ہے. تو میری مرضی پہ ہے کہ میں جہاں پر قیمتوں کو چاہے لے جاؤں. جس کی مرضی آتی ہے دودھ کی قیمت بڑھا دیتا ہے. میں کراچی میں ایسے ہی ہوتا ہے. اب اس کے بعد پوری سرکاری مشینری حرکت میں آتی ہے، وہ کمشنر صاحب سے مذاکرات ہوتے ہیں، پھر وہ وہی کا وہی رہ جاتا ہے. تو بات یہ ہے کہ ریٹ آف دی اسٹیٹ کمزور ہو جائے تو لوگوں کو بالکل ڈر اور خوف ختم ہو جاتا ہے کہ جو مرضی ہے میں قیمتیں جہاں پر بھی لے کے جاؤں، کوئی پوچھنے والا مجھے نہیں ہے. تو یہ جو لفظ ہے نا کہ مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اس سے یہ مہنگائی بڑھ رہی ہے. میں بار بار کہتا ہوں، یہ سجیشن میں دے رہا ہوں آپ کے پروگرام سے حکومت کو کہ اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی ECC جس کو ہم کہتے ہیں، ECC آف دی کیبنٹ، اس کی ویکلی میٹنگ ہوتی ہے. اس میں ایک ایجنڈا آئٹم ہوا کرتا تھا جس کو ہم ایجنڈا نمبر 1 ہوتا تھا، جس میں پرائس سچویشن اور اسٹاک پوزیشن کو ہم ریویو کرتے تھے کہ ملک میں چیزوں کی کیا کیا اسٹاک کی پوزیشن کیا ہے، کہاں شارٹیج ہونے والے ہیں، کہاں کب امپورٹ کرنے ہیں. یہ ساری چیزیں ہمارے زمانے میں ہوا کرتی تھی. میں اپنے زمانے کی بات کر رہا ہوں انٹل 2007-2008 فرام 99 آنورڈ سے. اس کے بعد وہاں پر یہ ڈسکس ہوتا تھا، جو بھی اقدامات لینے ہوتے تھے ہم لیتے تھے. آج کے صورتحال میں میں پرائم منسٹر سے یہ اپیل کروں گا، ہاتھ جوڑ کر میں اپیل کروں گا کہ پرائم منسٹر صاحب خود چیئر کریں ECC کو آپ خود چیئر کریں اور وہاں پر یہ ایجنڈا آئٹم دوبارہ شروع کروائیں جہاں پر اسٹاک پوزیشن بھی آئے اور جہاں پر قیمتوں کے بارے میں ایک ڈیٹیلڈ بریفنگ بھی وہاں ہوتی ہے. اور پرائم منسٹر کو بھی چاہیے کہ وہاں چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹری کو اس ایک آئٹم کے لیے اسلام آباد طلب کریں، ECC کی میٹنگ میں بٹھائیں اور جو فیصلے ہوں وہ چیف سیکرٹری جا کے اپنے صوبوں میں اس کے عمل درآمد کرے. تو 2 چیزیں ہیں. پرائم منسٹر کو میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ ECC کی چیئر کریں. ٹھیک ہے، ماضی میں پرائم منسٹر کرتے رہے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. اچھا، اب اس میں زبیر موتی والا صاحب آپ اتفاق کرتے ہیں کہ ریٹ آف دا گورنمنٹ جو ہے وہ اتنی کمزور ہو گئی ہے کہ جو مافیاز ہیں وہ ایکچولی اپنے شرائط کے اوپر اپنا کاروبار کر رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ مطلب ریٹ آف دی گورنمنٹ کیا ریٹ آف دی گورنمنٹ مضبوط کرنے سے یہ چیزیں رک جائیں گی؟ میرا سوال یہ ہے، ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال ہے. دیکھیں، ریٹ آف دی گورنمنٹ آپ نے اپلائی کیا، آپ نے انہوں نے کہا کہ بھائی چینی آپ نے 70 روپے کی بیچنی ہے. وہ چینی بیچیں گے نہیں. کیا آپ کسی کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس جو آپ کی مل کا جو پروڈیوس ہے اس کو آپ نے بیچنا لازمی ہے؟ بیچنے کا تو کوئی روک نہیں سکتا. میں اگر روکنا چاہوں اپنا پروڈکٹ تو یہ تو کسی قانون میں نہیں ہے کہ وہ بیچ دیں. دیکھیں، بات ہوگی ایمیکیبلی. رٹ کی بات ہے، بالکل رٹ ہے. پرائز ایک مونوپولی کمیشن ہوتا ہے جو کہ شوگر کے لیے وہ مونوپولی کمیشن کو پلے میں آنا چاہیے کہ بھئی یہ مونوپولی کریٹ ہوئی ہے. اب ویٹ کے اندر تو مونوپولی بھی نہیں ہے، اب شوگر کے اندر مونوپولی ہو سکتی ہے. تو اس کے ساتھ اگر ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر افہام و تفہیم کے ساتھ ان کے جو معاملات ہیں ان کو بھی سمجھتے ہوئے، دیکھیں آپ جب بھی بزنس کمیونٹی سے رٹ کے ساتھ یا زبر کے ساتھ یا زور کے ساتھ اگر آپ کریں گے، اگر بہت زیادہ کر لیں گے وہ اپنے مل ہی بند کر دیں گے کہ جی ہم نے چلانی نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریٹ آف دی گورنمنٹ بالکل ہونی چاہیے، ریٹ آف دی گورنمنٹ کو اسٹیبلش ہونا چاہیے، لیکن ان کو بٹھا کر افہام و تفہیم کے ساتھ، ورنہ آگے ہم کو پروڈکشن میں بھی پرابلمز آئیں گے. آگے ہم کو دیکھیں کاروبار کرنا یا نہیں کرنا یہ میری ثوابدید ہے کہ میں کرنا چاہتا ہوں کہ نہیں کرنا چاہتا. لیکن ظاہر ہے کہ یہ کموڈیٹیز ایسی ہیں جن سے انسانی جانوں کا واسطہ ہے، جو فوڈ آئٹمز کے اندر آتی ہیں، جو ایسنشلز میں آتی ہیں. تو اس کے ساتھ بھی جو ہے نا ہم کو جو ہے نا ضرور استعمال کرنی چاہیے، لیکن ایمیکیبلی اس کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. اور آئی ٹوٹلی اگری کہ پرائم منسٹر کو ECC کی میٹنگ کو چیئر کرنا چاہیے. لیکن یہ تو یہ آئٹمز ہے نا، یہ آئٹم کو خریدنے والے کم ہو جائیں گے.
میں تو یہ شور یہ کر رہا ہوں، میں سب کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں آٹا چینی یہ خریدنے کے لیے پیسے چاہیے، اور پیسوں کے لیے روزگار چاہیے، اور روزگار کے لیے یہ تمام چیزوں کو کھلنا چاہیے، اور تمام چیزوں کو کھلنے کے ساتھ جو جابز گئی ہیں، جو کہ حفیظ پاشا صاحب کہتے ہیں کہ 1 کروڑ نوکریاں اب تک جا چکی ہیں، اس کا کیا سدباب ہے، اس کا آگے کیا ہوگا، کتنے دن لوگ گھر میں سے کھائیں گے، کتنے دن وہ اپنے کوئی زیورات بیچ کر اپنا گزارا کر سکیں گے؟ یہ بہت لمبا ٹائم نہیں چل سکتا. آپ کو اوورآل کے اندر جاب لاس کی پرسنٹیج نکالنی ہوگی، نکالنی پڑے گی. زبیر صاحب مجھے بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد.